ابا عبد الله وعلى الارواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولاي يا أبا الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين السلام عليك يا قمر بني هاشم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين وأعوذ بالله أن يحضرون إن الله هو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نور قلوبنا بمعرفة الزهرة وأجلى عيوننا ببكاء على الزهرة ثم الصلاة والسلام على أبي الزهرة وعلى بعل الزهرة وعلى أبناء الزهرة وعلى أولاد الزهرة واللعنة الدائمة على أعداء الزهرة من يومنا هذا إلى لقاء يوم الزهرة وقال إله الزهرة بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صلى الله عليه وسلم اللہم عجل ولیک الفرج السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جس طریقے سے آپ جانتے ہیں کربلا مقدسہ سے دنیا کا واحد پروگرام جو روزانہ آپ کی خدمت کرنے کے لیے آپ کے گھروں میں آپ کا مہمان ہوتا ہے یہ کربلا ہے اس پروگرام کو آپ روکو ٹی وی جادو ٹی وی امیزون فائر ٹی وی اور ایپل ٹی وی کے ذریعے ملاحظہ فرما سکتے ہیں خداوند متعال آپ کو بھی کربلا مقدسہ میں آ کر ہمارے ساتھ یا جس طریقے سے بھی آپ کو خداوند متعال توفیق دے آئیں اور کربلا مقدسہ میں امام حسین علیہ السلام کے حضور اپنا عرض عقیدت پیش کیجیے آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ مہمان موجود ہیں جس طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ کربلا میں جو آتا ہے ہماری خواہش ہوتی ہے اپنے پروگرام میں لا کر آپ کے حضور ان کی رونمائی کریں اور ان کی خدمت کا شرف حاصل کریں آج اسی طریقے سے ہمارے ساتھ پاکستان سے آئے ہوئے ماتمی حضرات موجود ہیں آئیے ہم ان سے آپ کا تعارف کراتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ خداوند متعال آپ کو صحت دے تندرستی دے آپ لوگ آئے یہاں پر آپ لوگوں نے یہاں پر آ کر ذرہ نوازی کی اور میں خوشحال ہوں کہ آپ یہاں پر آ کر امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں ہمارے درمیان موجود ہیں خداوند متعال آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے میں چاہوں گا کہ آپ اپنے تھوڑا سا سنگت کا تعارف کرائیے گا ہماری جو سنگت وہ اٹک پاکستان سے آئی ہوئی ماشاءاللہ کاروان ہے ہمارا کاروان بلتزارا اور ان کے ساتھ غلامان در بتول ماشاءاللہ اٹک سے ماتمی سنگت ہے ماتمی ہے سر تقریباً ہمیں 140 لوگ ہیں ماشاءاللہ تو تقریباً ہم جب سے نجف پہنچے وہاں پہ عزاداریوں کا سلسلہ جاری رہا ہے اور جہاں بھی ہمیں 4 روز ہو گئے ماشاءاللہ تو عزاداریوں کا سلسلہ جاری ہے
تو آج بھی شام کا بجلی اس کا پروگرام ہے ماشاءاللہ. تو مادمی سنگت میں مادمی جو سنگت کے سلار ہیں وہ آفتاب کربلائی صاحب ہیں. آپ خوش ہو لیے, سلامت رہیے. اصل میں کوئی تھوڑا سا تعارف کرانا چاہتا اپنی سنگت کا. پاکستان میں ہمیں کچھ جہاں جس علاقے میں رہتے ہیں, میں آپ کو بتاؤں کہ سب سے جونیئر ہم نو خان پارٹی اور مادمی سنگت, ہم سے بہت سینئر وہاں لوگ موجود ہیں ماشاء اللہ. مثلاً میں سب سے پہلے نام لینا چاہتا ہوں مادمی باب الحوائج ماشاء اللہ, اور ان کے ایک بڑے ہمارے آٹا کے بڑے معروف شاعر تھے, شاعر ہیں بلکہ وہ لوگوں نے زندگی سے سلامتی عطا فرمائے, سید مسرور نقوی صاحب ماشاء اللہ. اور ہم ان سے اسی سنگت سے انسپائر ہوئے, بچپن میں ان کے پاس بیٹھ کے نوخانی کی, اور پھر ہمارے علاقے کے بڑے معروف نو خان اور شاعر گزرے سید مشتاق حسین فیضی صاحب, وہ ہمارے علاقے کے بڑے معروف مشہور و معروف شاعر ہیں, وہ پوری دنیا میں ان کا کلام پڑھا جاتا ہے وہ. اور اس کے بعد ہمارے جو سید علی نقوی صاحب, ہمارے جو کروانے بنت زہرا کے سالار ہیں, ان کے دادا سید واجد حسین بخاری نقوی صاحب, ان کے ماتمی تنظیم, یہ ہمارے بزرگ جو ہم جن کو دیکھ کے ہم نے آزاداری کا سلسلہ شروع کیا. تو اور اس کے بعد ہماری بڑی جو فعال ماتمی تنظیم, ان میں حسینیہ ماتمی تنظیم ہے, کربلائی ماتمی تنظیم ہے, اور انجمن فقراء عباس ہے. اس کے بعد ہمارا نمبر آتا ہے, مالکوں نے ہمارے پر بڑی کرم نوازی کی, ہماری اس ماتمی تنظیم کو اپنی بارگاہ میں دوسری بار ہمیں مولا مسلم کربلا کے حضور پرسہ پیش کرنے کی ہمیں توفیق ہو رہی ہے. میں اپنی جتنی سینئر ماتمی تنظیم ہے ان کا بھی ممنون مشکور ہوں. اصل میں ہم نے ان سے انسپائر ہو کر سلسلہ آزاداری شروع ہے, اور ان کے لیے دعا گو ہیں تمام ماتمی. آپ نے اٹک کے جتنے ماتمی ابھی جو ریسنٹلی ہماری ماتمی سنگتیں بنی ہیں, ماتمی سنگت قائم علی محمد ہے ہمارے ساتھ کی, مولا انہیں بھی جلد از جلد مظلوم کربلا کے حضور پرسہ پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. 96 میں جب میں کربلا مولا آیا تو میں نے یہاں پر مولا مسلم کربلا کے حضور دعا مانگی تھی کہ مولا آزاداری کا شوق ہے, مولا نو خانی کا شوق ہے, تو اسی مولا حسین بادشاہ کی ذریعے کے اندر سے یہ غلامان در بطول کا تحفہ مجھے ملا ہے. اور 96 سے لے کے آج 2002 تک دو بار یہ سنگت کربلا کی زوار ہو چکی ہے, اور تقریباً میں آپ کو بتاؤں کہ پورا پاکستان یہ ماتمی دستہ غلامان در بطول بادشاہوں کے حضور ڈیوٹی پیش کرتا ہے جگہ جگہ. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ صرف ہم لوگ نو خان ہی نہیں ہیں, جب ربیع الاول کا مہینہ آتا ہے تو ہمارا ربیع الاول کا مہینہ پورا جناب رسالت مآب کے حضور نعت خوانی میں گزرتا ہے, اور ہمارے لیے لوگ نعت لکھتے ہیں, اور ہمیں جو اہل سنت والے لوگ ہوتے ہیں نا, وہ ہمارے شرف ہے کہ وہ ہماری پڑھی ہوئی نعتیں پھر وہ اہل سنت والے لوگ نعت پڑھتے ہیں. ہمارے علاقے میں جو ہمارا علاقہ ہے اٹک کا, اس میں ہمارے اس علماء در بطول کی پڑھی ہوئی نعتیں پڑھی جاتی ہیں. بڑی مشہور مسرور نقوی صاحب ہمارے بڑے پیارے شاعر ہیں, وہ نوحہ بھی لکھتے ہیں, ہمارے نعت بھی لکھتے ہیں, انہوں نے بڑی پیاری پیاری ہمیں نعت لکھتی. جب شبان کا مہینہ آئے تو ہم لوگ قصیدہ خوانی بھی کرتے ہیں, قصیدہ خوانی میں بھی بچے ماشاء اللہ بڑا پیارا پڑھتے ہیں یہ سنگت. اور مصروفیت تقریباً سارے سال ہی رہتی ہے, صرف ایام اعظم ہی نہیں, محرم, سفر, اور پھر ربیع الاول, اور پھر شعبان میں بھی مالکوں کے حضور ڈیوٹی کرتے رہتے ہیں انشاءاللہ. ہمارے درمیان ذاکر صاحب بھی موجود ہیں, چاہوں گا کہ تھوڑا سا آپ بھی اپنا تعارف کرائیے. یہ بڑے پیارے ذاکر جی, ذاکر رضوان جی, بسم اللہ آپ کہیے. میں شخصی تعارف تو ہو چکا ہے اس سنگت کے ساتھ, مطلب جو میرے فرائض ہیں وہ یہ ہے کہ پہلی دفعہ تو میں نہیں آ سکا, اس فرائض یہ ہیں کہ جو بھی یہ کلام پڑھتے ہیں تو اس کو سرنامہ کلام جو ہوتا ہے وہ ہم ذاکرین عظام جو ہیں, وہ دونوں دو ذاکر ہیں ہم یہاں کربلا پہ کاروان کے ساتھ, تو ہم وہ سرنامہ کلام بنا کے ان سنگت کو دیتے ہیں, تو وہ اس کے اوپر جو ہے وہ اپنی سوز خوانی یا نوحہ خوانی کرتے ہیں. اور ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے کہ جو سرنامہ کلام ہم جوڑتے ہیں یا ہم جو محنت کرتے ہیں, پھر ایک اوج تک یہ ماتمی جوان اور یہ جو نوحہ خوان حضرات ہیں یہ اسے پہنچاتے ہیں, مطلب ایک کمال حد تک یہ لے جاتے ہیں, اور یہ ان کا ایک نشان ہے, سمجھ لیں کہ مطلب یہ دوسری دفعہ کے ظاہر امام حسین ہے یہ سنگت, اور مطلب حالات کے مطابق اور ہر ذریع کے تقدس کے مطابق, ہر ذریع کی جو جس ذریع پہ آپ موجود ہیں تو اس ذریع کے فضائل و مناقب میں ہر ذریع کا نوحہ, ہر معصومین کا نوحہ, ہر شہزاد پاک کا نوحہ, ہر مقام کا نوحہ, جیسے ہی ہم مضمون کو وہ جو ہے جہاں پہ چھوڑتے ہیں انہیں سرنامہ بنا کے ابتدا بنا کے دیتے ہیں, یہ اسی مضمون کو لے کر کے
جو ہے وہ پھر آگے چل کے جو اس کا کلام پڑھتے اور انتہائی نفیس اور انتہائی جو ہے پیارے انداز سے مالک انہوں نے بہت اچھی جو ہے آواز ہدیہ ہیں جناب سیدہ کی طرف سے نے یہ آواز اور بہت ہی پیارے کلام جو ہیں وہ پڑھتے ہیں. مولا سلامت رکھیں آپ کو. آپ بیان کیجئے کچھ نہ کچھ. یا ظاہری بات ہے کربلا میں آئے ہیں آپ لوگ تو یہاں پر آ کر بسم اللہ کیجئے. جی کربلا مقدسہ میں زائرین کے ساتھ اور ماتمی حضرات کے ساتھ یقیناً ایک دلچسپی دوبالا ہو جاتی ہے کیونکہ عبادت تو ہے. کربلا میں جب آپ اکیلے آئیں تو اس کی اور بالکل جب آپ زاکرین ساتھ ہوں اور ماتمی اور عزادار نوا خان ساتھ ہوں تو اس میں اسے کیا کہتے ہیں برونق اور ایمان کی جو ہے نا جی تازگی اس میں اضافہ ہوتا ہے. جس میں آپ جس شہزادے کی زری پہ جائیں امام کی جائے امام زادے جہاں بھی جائیں جس زری میں اس مطابق نواخانی ہوتی ہے عزاداری ہوتی ہے اور ساتھ مجلس وغیرہ کا اہتمام ہوتا ہے. اس وجہ سے بہت ایک دلچسپ ماحول بن جاتا ہے. اسی دلچسپ ماحول کو آگے چلانے کے لیے میں چاہوں گا آپ مدحت کو یہ پڑھنا چاہ رہے تھے مولا کے بارے میں قصیدہ. اس کو چونکہ ہماری ماتمی تنظیم منسوب ہے علماء در بتول تو جناب سیدہ کی غلامی کا حساب سے تو اسی حساب سے جناب سیدہ کی شان میں چند اشعار پڑھنا چاہتے ہیں. تو علماء در بتول کے حوالے سے میں ایک چھوٹا سا کرنا چاہوں گا. ہمارے بڑے پیارے ماتمی ہیں عزادار سید وسیع حیدر وہ لوگ ہمیں بڑے پیارے نام سے یاد کرتے. مجھے اس وقت ان کی یاد آئی ان کے لیے دعا فرمائے مولا نے صحت زندگی عطا فرمائے اور ڈیوٹیاں لگائیں مولا نے زندگی. وہ کہتے تھے کہ علماء در بتول میں تو دیکھتا ہوں کہ جناب سلیمان فارسی کو تو وہ ہمیں جناب سلیمان کی جگہ پہ دیکھتے ہیں. وہ ان کا اپنا نظام ہے تو ہم ان کی تو خاک بھی خواب سے بھی ہم نہیں مل سکتے لیکن ان کا فکرہ یاد آ گیا تھا تو میں نے شیئر کرنا چاہتا ہوں. سیدہ کے دروازے پہ جو جھاڑو لگانے والوں میں مولا میں ان کو شمار ہوتا ہوں. الہی آمین. مولا توفیق دیں. ان شاء اللہ سلامت رہیے. بڑی سخی ہے فاطمہ تم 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 بڑی سخی ہے فاطمہ ختیج کہتی تھی لاڈ میں ختیج کہتی تھی رب کی لاڈلی ہے فاطمہ رب کی لاڈلی ہے فاطمہ لائلا بھی جھومنے لگا کے باوجود اختیار کن کے باوجود چھت کی پیستی ہے فاطمہ چھت کی پیستی ہے فاطمہ روٹی تیرے ہاتھ کی پکی روٹی تیرے ہاتھ کی پکی تک گئی ہے فاطمہ عرش تک گئی ہے فاطمہ آئے ہیں حسن
وقت زور آئے ہیں حسن بوقت زور اثر پڑ رہی ہے فاطمہ اثر پڑ رہی ہے فاطمہ کیا کہنے کیا کہنے بہت تاثیر عطا فرمائے ماشاءاللہ بہت دل کو سرور آیا خداوند متعال آپ کو بار بار آنے کی توفیق عطا فرمائے اس ذکر بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا میں جس طریقے سے ہم باتیں کر رہے تھے مومنین یہاں پر آتے ہیں کافی سارے تو یہاں پہ آنے والوں کو کربلا مقدسہ سے کس طریقے سے کیا فیض حاصل کر کے جانا چاہیے کربلا مقدسہ جو ہے وہ ایک درس عشق ہے ماشاءاللہ اور درس انسانیت ہے سبحان اللہ کربلا مولا آ کے اگر آپ کی شخصیت میں کوئی نکھار نہیں آیا سبحان اللہ تو کربلا مولا آنے کا کوئی فائدہ نہیں سبحان اللہ کربلا مولا آنے والا ہر شخص یہ دل میں تہیا کر کے جائے کہ جب میں جا رہا ہوں کربلا تو میں وہاں سے جب واپس آؤں کربلا سے تو میری ذات میں میری شخصیت میں وہ نکھار ہو کہ جو پہلے نہ تھا اور یقیناً عطا کی بات ہے کہ جب انسان جتنے جھکاؤ سے جتنی عقیدت جتنی شدت جتنی مودت سے انسان مانگتا ہے تو یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ سخی عطا نہ کرے کیونکہ ان کی عطا کی کمال ہے آپ جس طرح ان سے مانگیں گے تو میں تو زیادہ تر یہی کہتا ہوں کہ آپ دعا کم اور نتیجہ مانگے کیا کہنے ہیں کیا کہنے مطلب آپ اگر اپنے لیے رزق مانگ لے تو رزق کے بعد انسان کو خوشی نصیب ہوتی ہے میں کہتا ہوں کہ آپ رزق سے کم خوشی مانگیے تو جو انسان کا شعار ہے کربلا سے ضرور کربلا انسان کو جو تبدیلی دیتی ہے اور یہاں آنے کے بعد تبدیلی ضرور انسان میں لانی چاہیے ویسے کربلا مقدسہ میں میں آپ سے چاہوں گا کہ کربلا مقدسہ میں آنے کے بعد انسان کو کافی سارے یادیں آتی ہیں جو نہیں آ سکے خصوصاً دنیا کی یاد تو یہاں پہ آ کے دنیا ہمارے اہل بیت علیہ السلام ہے تو یہاں پر آ کر کربلا میں ایک ماتمی قافلے کے ساتھ یعنی مختلف عبادتیں بھی ہیں یہ والی عبادت بھی ساتھ میں شامل ہو جاتی ہے کیسا لگتا ہے میں ماتمی حوالے سے بات کرنا چاہوں گا کہ کشا نصیب ہیں ہم لوگ جو جناب سید مولا مظلوم کربلا کے حرم کے اندر آج جس طرح اللہ پچھلی دفعہ بھی ہم آئے تو مولا حسین بادشاہ کے حرم کے اندر ہمیں نواخوانی ماتمداری کا موقع ملا اور اس بار بھی کاروان بنت زارہ کے سالار ہیں سید علی مجاہد نقوی صاحب انہوں نے ابھی پرمیشن لے لیا لیٹر مل گیا انشاءاللہ اور رات کو ہم انشاءاللہ دونوں حرموں میں انشاءاللہ ہم نے ماتمداری کرنی ہے تو وہ اس کا الفاظ میں بیان کرنا تو میرے لیے مشکل ہے لیکن جو میں اپنی فیلنگز کا اظہار کچھ اس طرح کروں گا کہ خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں جنہیں بارگاہ جب آپ ایک سوچیں نا بھائی مولا حسین بادشاہ کے سامنے بیٹھ کے انہیں کا نوحہ پڑھنا اس سے بڑی کو فضیلت کچھ اور ہوگی خوش نصیبی کچھ اور ہوگی ہو ہی نہیں سکتی امام زمان علیہ السلام کے موضوع کے اوپر یہاں پر آ کر آپ نے ساتھیوں کے اندر کیا ولولہ دیکھا ولولہ جو ہم جب یہاں پہنچے جی تو تمام زائرین قافلہ مختلف زیارات کرتے ہوئے یہاں پہ پہنچے تو ہم نے ان کو یہی تلقین کی بھئی آپ جس جگہ بھی ماتمداری کریں ماتمداری کے بعد معرفت امام زمانہ کی دعا لازم کریں اور اس کو حاصل کریں تاکہ ایک تو آپ کے جو ہے وہ اقدار میں افکار میں چینجنگ آئے امام کے ظہور کے لیے دعا کریں تو یہی ہم سب کو تلقین کر رہے ہیں جتنے بھی قافلے میں ہمارے ساتھ بندے آئے ہوئے ہیں تو وہ ہر جگہ پہ معرفت امام کے لیے دعا گوئیں سلامت رہیں ویسے آپ ایک نوحہ پڑھنا چاہ رہے تھے کس موضوع پر پڑھنا چاہیں گے کوئی نوحے کی اگر آپ نے کھل کے پڑھی ماشاء اللہ پڑھنا چاہتے ہیں جناب شہزاد علی اصغر کا ماشاءاللہ اور یہ ارمان ہے ان کی والدہ بی بی عمر باب سلام اللہ علیہ کا ماشاءاللہ میرا سمیر صاحب اس کو نوئے کو پڑھ چکے ہیں لیکن اس نوئے میں کچھ ایسا درد ہے کہ جو بھی پڑھے نا اس کے لیے نوا تازہ ہے تو وہی نوا آپ کی پیش خدمت پیش کرنا چاہیں گے مولا آ جاؤ چاند میرے درود بر محمد اللہ
محمد وال محمد واجل فرج آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں ہوں آ جاؤ چاند میرے اے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں ہوں آ جاؤ چاند میرے اے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں ہوں میرے لاڈلے کہا ہو میرے لاڈلے کہا ہو سینے تمہیں لگاؤں اصغر میں تیری ماں ہوں آ جاؤ چاند میرے ہے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں تیرے جھول کو سکینہ رو رو کے چومتی ہے تیرے جھول کو سکینہ رو رو کے چومتی ہے تجھے رنگ میں ڈھونڈتی ہے تیری موت کی خبر میں اصغر میں تیری ماں ہوں آ جاؤ چاند میرے ہے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں بیٹا تمہارا قاتل میرے سامنے کھڑا ہے پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں جھولے کے ساتھ بیٹا میرے ہاتھ جل گئے ہیں جھولے کے ساتھ بیٹا میرے ہاتھ جل گئے ہیں ظالم بھی ہنس رہے ہیں تیری کس طرح سے بچاؤں اصغر میں تیری ماں ہوں آ جاؤ چاند میرے نیزے سے گر رہا ہے ڈلا سا سر تمہارا نیزے سے گر رہا ہے ڈلا سا سر تمہارا ہے دل لو مولا آپ کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائیں اور اہل بیت علیہ السلام آپ کو بار بار آنے کی یہاں پہ توفیق عطا فرمائیں. ویسے آپ لوگوں کی ایک کلی جو دعا ہونی چاہیے, یعنی مثلا آپ سنگت ہیں ماشاءاللہ یہاں پہ ہیں, اگر میں آپ سے کہوں کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق دے کہ محشر کے میدان میں آپ لوگوں کو نوحہ خانی کا موقع ملے, تو آپ کی کیا کیفیت ہوگی؟ ہم سے خوش نصیب تو میں اس کے بارے میں کیا کہوں بھائی, وہاں پہ جب روزے قیامت ہو وہاں پہ کوئی اکیلے تو ہم نے ہونا نہیں ہے, وہاں معصومین سارے موجود ہوں گے. تو ہم سے خوش نصیب کون ہوگا جو ان کے سامنے پاک سیدہ کا حق پڑھیں گے؟ تو الحمدللہ ہم یہی دعا کریں گے جناب سیدہ اور معاشر میں ہوں گی, اور وہ مادیوں کی شفاعت
سب سے پہلے کریں گے. اللہ اکبر ماشاءاللہ. ہم بہت خوش نصیب ہوں گے وہاں ہوں گے, اور انشاءاللہ بی بی کے حکم سے وہاں پہ ہوں گے اور ہیں. مالک ہم سب کو معرفت امام زمانہ, معرفت امام, معرفت پاک سیدہ حاصل ہو, اس کے تحت ہم بار بار زیارات پہ آئیں اور سب کو زیارت سے شرف صاحب کریں. بچہ ہے یہ, اس کو ہم مولا کے حضور چند جملے بیان کرنا چاہتا ہے کہ تو اس موقع سے فائدہ اٹھائیں. تقریباً وقت مقام ہے, دو منٹ ہیں, آپ پڑھ لیجیے بسم اللہ. بس کچھ آخری مصرے جناب سیدہ کی شان میں ایام فاطمیہ کے حوالے سے پڑھ کر آپ کی زحمتوں کو تمام کروں گا. جی پاک سیدہ ہم سب کا یہاں آنا قبول فرمائیں, اور پاک بی بی ہماری یہ نوخانی اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائیں. میں بتول ہوں, میں بتول ہوں, اللہ کی نبی کو عطا, اللہ کی نبی کو عطا, میں بتول ہوں, میں بتول ہوں, میں بتول ہوں, میں بتول ہوں, معراج کی علی جو سناتے تھے داستاں, معراج کی علی جو سناتے تھے داستاں, میں نے کہا کہ میں بھی تو موجود تھی وہاں, یا مرتضیٰ حجاب خدا, یا مرتضیٰ حجاب خدا, میں بتول ہوں, میں بتول ہوں, میں بتول ہوں, میں بتول ہوں. جیسے آپ نے ایک سوال رکھا ہے کہ محشر میں اگر یہ ذکر ہو جناب سیدہ کے سامنے, میرے نماز روزے بھی کام ان کے آئیں گے, سجاد سارے ماتمی جنت میں جائیں گے, ہوگا وہی جو میں نے کہا, ہوگا وہی جو میں نے کہا, میں بتول ہوں, میں بتول ہوں. فرمائے. میں ناظرین کے سامنے بہت شکر گزار ہوں یہ ہمارے مہمانوں کا کہ خداوند متعال ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے, بار بار آنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت مہربانی, خداوند متعال آپ کو بار بار آنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم اجل ولیک الفرج.